اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے دوستو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کسی بڑے یا چھوٹے بچے کو یادداشت کا مسئلہ ہے، اس کا ذہن تیز نہیں ہے، تو یہ چھوٹا سا عمل پیش کر رہا ہوں، انتہائی پاورفل اور بہت ہی زیادہ عظمت عمل ہے۔ یہ عمل کریں انشاءاللہ تعالی، چند ہی دنوں میں آپ کا ذہن تیز ہو جائے گا اور سبق بھولنا بھی بند ہو جائے گا۔ عمل بتانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب کر کے ویڈیو کو لائک بھی کر دیں۔ آپ نے القوی و الہادی و ان اسماء مقدسہ کو 101 مرتبہ اول اگر 3 مرتبہ درود شریف پڑھ کے پانی پر دم کر کے پی لینا ہے۔ 40 دن تک یہ عمل کریں انشاءاللہ تعالی، 40 دن کے اندر اندر آپ کا ذہن تیز ہو جائے گا اور جو بھی سبق یاد کریں گے وہ فوری طور پر یاد ہو جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔